السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ اور دوستوں سنائیں، آپ سب، مجھے لگ رہا ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب کو میری طرف سے آپ سب کو احمد بلاگ میں ویلکم۔ تو آج آپ کا بھائی آیا ہے چکوٹی۔ چکوٹی سے پیچھے ہی ہے، چکوٹی تو نہیں ہے، چکوٹی سے پیچھے ایک جگہ ہے جس کا نام ہے ہٹیاں بالا۔ وہاں ہمارے جو فیروز خان 3.2 میگا واٹ شہرین ہائیڈرو پاور اسٹیشن ہے، آج ہم آپ کو وہ دکھائیں گے۔ میرے پیچھے آپ کو وہ سامنے نظر آ رہا ہے، مجھے وہاں آگے جاتے ہیں، دیکھتے ہیں، آپ کو چیک کرواتے ہیں۔ یہ جو ہے اے جے کے میں، یہاں سے بجلی سپلائی ہوتی ہے 3.2 میگا واٹ۔ نظر آ رہا ہے آپ کو 3.2 میگا واٹ بجلی یہ پیدا کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اے جے کے ہائیڈرو الیکٹرک بورڈ فیروز خان 3.2 میگا واٹ۔ السلام علیکم سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، خیریت؟ ٹھیک ہے، دیکھ سکتے ہیں اندر؟ ویڈیو تو نہیں بنا سکتے نا؟ ویڈیو مسئلہ تو نہیں بنا دیتے؟ چلیں گائز، ویڈیو نہیں بنا سکتے، باہر سے ہی دیکھتے ہیں۔ شیئر ہو جاتی ہے گائز، ہمیں ویڈیو تو نہیں بنانے دی اندر کی، تو کہتے ہیں یار یہ ابھی منع ہے، یہ سوشل میڈیا وغیرہ پہ چلی جاتی ہے۔ تو میں نے کہا ہم نے تو ڈالنی سوشل میڈیا پہ، ہم نے اپنے دوستوں کو دکھانا ہے، تو اپنے فرینڈس کو دکھانا ہے۔ تو اس لیے کہ یار میں آپ کو وہ کہہ رہا تھا کہ یہ انفارمیشن غلط ہو گئی کہ پاکستان میں بجلی جاتی ہے، پاکستان میں نہیں جاتی۔ یہاں انہوں نے 2-3-4 گاؤں بتائے ہیں، ٹھیک ہے، یہ 3.2 میگا واٹس پوری بجلی پیدا کر رہا ہے۔ یہاں انہوں نے اندر پورا فنکشن بتایا، ٹھیک ہے، تو پورا فنکشن بتایا کہ یہ 3-4 گاؤں ہیں وہاں اس کی بجلی جاتی ہے۔ چلیں آپ یہاں سے دریا بھی دکھاتے ہیں، اب نیچے سے دیکھیے گا پریشر ہے پانی کا۔ یہ اندر سے جو پانی وہ جو ہے ٹرمینل لگے ہوئے ہیں، اس سے جو بچتا ہے وہ پانی اس اسپیڈ سے باہر نکل رہا ہے، دیکھ رہے ہیں نیچے دریا۔ بڑی پیاری جگہ ہے اور بہت ہی پیارا ویو آ رہا ہے، ماشاء اللہ، اللہ پاک کی قدرت ہے۔ اوپر سے روڈ سے ہم اتر کے آئے ہیں ابھی۔ اب ہم نکلنے جا رہے ہیں، کیانی صاحب کیا چیک کر رہے ہیں؟ کیانی صاحب ڈرتے بہت ہیں اسپیڈ سے، تو چیک کر رہے ہیں کہ یار کہیں ٹائر وائر تو ٹیڑھے نہیں ہیں۔ کیانی صاحب کیا چیک کر رہے ہیں؟ موت کا ڈر، اس آدمی کی آنکھ میں موت کا ڈر دیکھے۔ کتنا اچھا ویو ہے نا کیانی صاحب، چلیں بھائی اب ہم بیٹھنے والے ہیں اور نکلنے والے ہیں۔ جناب شاریاں ایل او سی پہ نہ چلیں، بس موڑ دے یار، ہم ایل او سی کے نزدیک ہیں پر حالات خراب ہیں، ہمیں وہاں جانے نہیں دیں گے نا، آگے نہیں جانے دیتے ایل او سی پہ، تو ہم یہاں سے ہی واپس ہوں گے۔ یہاں سے نظر آئے گی دور سے؟ وہ بہت دور ہے، یہاں سے کتنا کلو میٹر؟ 16-17 کلو میٹر، 15 منٹ کا راستہ ہے، اتنا قریب ہی ہے، اتنا دور نہیں ہے، پر نہیں جاتے آگے، پھر ہم واپس نہیں آ سکیں گے، پھر ہم یہ ویڈیو کیسے شیئر کریں گے اگر مر گئے؟ ویسے بھی آج کل موبائل اٹھائے گا وہ کر دے، سیدھے گولے بھی آ رہے ہیں، آرمی کی گاڑیاں بھی جا رہی ہیں،
गाइस ये चुकोठी बाज़ार है एलओसी एलओसी 3 किलोमीटर एलओसी के करीब है। आपको मैं छोड़ देना हमारा प्रोग्राम चेंज हो गया था, हम नज़दीक थे, हमने कहा यार चलते हैं एलओसी पे देखते हैं, हमें अंदर जाने नहीं दिया चुकोटी के एलओसी पे। पास थे पर कहते हैं आगे फायरिंग हो रही है, आगे आप नहीं जा सकते। क्यानी साहब बिल्कुल ये चुकोटी का बाजार है, हम एलओसी में, हम तो आए थे शहादत की मौत हासिल करने, मोदी की वहाँ कह रहे हैं कि हालात बड़े खराब हैं। चलें यार अल्लाह रहम करे, मोदी की हमने यहाँ से गाली दे दी है खड़े होके बाहर आ गए। आपको एलओसी दिखा सकते, एलओसी का बोर्ड दिखा देते हैं, बट वो सामने जो पहाड़ आपको नज़र आ रहे हैं वो एलओसी है, ये इंडिया है मकबूजा किशमिश, ये सामने वाले हैं ना जी। वो दरमियान वाला पहाड़ जो है ना वो चेक पोस्ट वो वाला ना, वो ऊपर जो दरमियान वो चेक पोस्ट है सामने, वो जो पीछे सारे पहाड़ हैं उनके। रखिएगा।